मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाकर अपनी मोहब्बतों से नवाजें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ दोस्तों, इस वक्त मदीना मुनव्वरा से हम मस्जिद नबी शरीफ से निकले हैं। तो चौधरी फ़ारूक साहब, अलहाज चौधरी फ़ारूक साहब की मैयत में हमारा काफ़िला जो है ये मदीना मुनव्वरा की जो ज़ियारात हैं उसके हवाला से हम विज़िट के लिए निकले हैं। तो आज के इस हमारे विज़िट में हमारे साथ मेरे साथ तशरीफ़ फरमा हैं प्रोफेसर राय असगर अली साहब आरवाला से, और हमें हमारे आज की इस गाड़ी के पायलट हैं गुलाम मुस्तफ़ा, शेख गुलाम मुस्तफ़ा और शहनशाह नकाबत मुनव्वर दानिश साहब और मारूफ सना खान मुस्तफ़ा। ये सामने मस्जिद देख रहे हो, छोटी सी अहमद फराज नईमी कादरी मस्जिद, दो गुंबद वाली सामने देख रहे हो जी जी, भाई? दो गुंबद वाली मस्जिद आ गई जी सामने। मस्जिद का नाम है मस्जिद दिरा। मस्जिद दरा। मस्जिद दिरा का मकसद है जब जंग के लिए गए थे यहाँ से दिरा वगैरह जंग की तैयारी करके यहाँ से गए। मस्जिद ज़िरा। दिरा, हाँ, ये सामने वाली मस्जिद है। नादरीन, ये आप देख रहे हैं कि ये सामने जो आपको मस्जिद नजर आ रही है ये मस्जिद ज़िरा है। जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग उहद की तैयारी के लिए गए थे तो उन्होंने यहाँ से अपनी तैयारी करके अपने आप को जो है, अपने काफिले को जो है वो लेकर यहाँ से निकले थे। तो ये आप मदीना मुनव्वरा की गलियां जो हैं, बाजार जो हैं देख रहे हैं, जहाँ पर मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कदम लगे हुए थे। तो इसी नीयत से हम भी जा रहे हैं कि ये सामने मस्जिद मुस्तराहा है। यहाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी जबल उहद के लिए जाते थे यहाँ आराम फरमाते थे। मुस्तराहा यानी आराम करते थे। ये सामने वाली मस्जिद मुस्तराहा। मस्जिद मुस्तराहा, यहाँ पर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमाया करते थे। जब उन्होंने मुख्तलिफ मार्कों में शिरकत करना होती थी तो यहाँ पर वो कुछ देर के लिए रेस्ट करते थे, इसलिए इस मस्जिद का नाम मस्जिद मुस्तराहा जो है वो रखा गया है। ये सामने पहाड़ जो नजर आ रहा है ये जबल उहद है। ये जबल उहद नाजरीन आप देख रहे हैं। मैं फेसबुक फैमिली को बताता चलूं कि ये जबल उहद पहाड़ है आपकी आंखों के सामने। ने कहा है नहनु नहिब्बुहु व हुवा युहिब्बुना। हाँ, हम इनसे प्यार करते हैं और ये हमसे प्यार करता है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि उहद पहाड़ मुझसे प्यार करता है और मैं उहद से प्यार करता हूँ। जन्नत के दिन क़यामत के दिन ये जन्नत के दरवाजे पे होगा। सुभान अल्लाह। तो शेख हमें बता रहे हैं कि रोज़े क़यामत जब हिसाब किताब होगा तो ये उहद पहाड़ जो है जन्नत के दरवाजे पे जो है वो मेरे साथ होगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबियों के साथ, अबू बकर सिद्दीक और उमर खत्ताब के साथ जब इस पहाड़ पे चढ़े तो पहाड़ झूमने लगा। सुभान अल्लाह, सुभान। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लात से ठोकर मारी, कहा रुक जा, तेरे ऊपर बकर सिद्दीक है, उमर खत्ताब है, तुम्हारे ऊपर। ग्रेट, मस्ती में आ गया था ना पहाड़, झूम रहा था, झूमने लगा था। क्या बात है जी, क्या बात है जी। हाँ जी, सुना है। तो इस वक्त हमारे साथ मारूफ नात खान अहमद फराज नईमी साहब जो हैं वो तशरीफ़ फरमा हैं। तो उनसे हम नात की फरमाइश जो है वो करेंगे कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में जो है वो हदिया अकीदत मोहब्बतों भरे फूल जो हैं, दुरूद सलाम के गजरे जो हैं वो पेश फरमाएं। तो मिलके दुरूद सलाम सारे साथी जो हैं वो पढ़ लें जरा। या नबी सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका, या नबी सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, सलावतुल्लाह अलैका, या हबीब। ये सामने छोटा सा पहाड़ सामने दिख रहे हो ना जी जी, इसका नाम है जबल रिमा। जबल रिमा, जबल रिमा, जबल रिमा। 40 तीर अंदाज इसके ऊपर बिठाए थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ हाँ हाँ, जबल रिमा इसका नाम है। हाँ। जी जी, दरूद पाक चल रहा है। दरूद पाक के नजराने जो हैं वो जारी रहेंगे इंशाल्लाह। रहमतों के ताज वाले, आसियों की लाज वाले, अर्श की मेराज वाले, आसियों की लाज वाले, या नबी
سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ یا نبی سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا نبی سلام علیکہ. چاہتا ہے مدینے کو جائیں یہ جی چاہتا ہے مقدر جگائے یہ جی چاہتا ہے مدینے کو جائے یہ جی چاہتا ہے. حاج صاحب یہ سامنے دیوار کے اوپر نقش بنا ہوا ہے جبل احد کی جنگ کا. یہ سامنے آپ آئیں نا ادھر ہمارے ساتھ آئیے گا, ہماری رہنمائی فرمائیے گا. ہم پاکستان سے آئے ہوئے ہیں. تو عزیز ساتھیوں کہ اس وقت ہم پہنچ گئے ہیں سید الشہداء حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار اقدس پر, جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جان تھے. تو آج کے ہمارے قافلے کی قیادت الحاج چودھری فاروق احمد صاحب کر رہے ہیں, جو اسپیشلی ہمیں ملنے کے لیے الریاض سے انہوں نے سفر کیا ہے. تو حکیم محمد منور دانش صاحب کی شخصیت جو ہے وہ کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے. علاقہ بھر کے خوبصورت شہنشاہ نقابت حکیم محمد منور دانش اور حکیم احمد فراز نعیمی قادری صاحب, یہ دو حکیم ہمارے ساتھ ہیں, لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ تھکاوٹ ختم نہیں ہو رہی. اللہ خیر کرے. تو ہمارے ساتھ رانا مظہر اقبال صاحب عارف والا سے تشریف لائے ہوئے ہیں اپنی فیملی کے ہمراہ, جو کہ گورنمنٹ ہائی اسکول عارف والا سے ایلیمنٹری اسکول ٹیچر ہیں. اور ہمارے ساتھ جو ہیں فیملیز ہیں, ہمارے ساتھ وزیر اعظم صاحب بھی ہیں, محمد انور سیفی صاحب کے صاحبزادے ہیں. تو ان کو ہم وزیر اعظم ہی کہیں گے آج کے. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جبل احد کا جو ہے یہ نقشہ بنا ہوا ہے. تو جیش المسلمین, جیش المشرکین, عہدۃ المنافقین. جی جی. تو ابھی ہم حضرت امیر حمزہ سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار پہ جو ہیں وہ پہنچ چکے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں یہ مدرسہ حمزہ بن عبد المطلب الابتدائیہ. آ جائیں آ جائیں آ جائیں, لیٹ اٹ. حکیم صاحب کی تھکاوٹ بہت زیادہ ہے, انہوں نے متعدد عمرے کیے ہیں, ثناخان مصطفیٰ ہیں, ان کو تھکاوٹ ہو گئی ہے. تو ہمیں جوائن کیا ہے زاہد رضا نوری صاحب نے. وعلیکم السلام زاہد نوری صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے, تا قیامت رکھے, اور حضور کے در پہ آپ کا آنا جانا جو ہے وہ یوں ہی چلتا رہے. اللہ تعالیٰ آپ کے والد محترم مفتی احمد رضا نوری صاحب کو سلامت رکھے, اور حضرت مولانا عبدالعزیز نوری صاحب کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے, کروڑوں رحمتوں کا ان کی قبر پر نزول ہو. تو آفتاب احمد صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. بہت شکریہ آفتاب صاحب, آپ کا پاسپورٹ تو بن چکا ہے لیکن ابھی تک آپ پہنچے نہیں ہیں. زاہد نوری صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کی والدہ محترمہ کو صحت کاملہ عاجلہ مشفع نصیب فرمائے. ہم سارے ساتھی جو ہیں حکیم منور دانش صاحب اور ثناخان مصطفیٰ احمد فراز نعیمی قادری صاحب جو ہیں, اور ہمارے ساتھ جو احباب ہیں چودھری فاروق صاحب, یہ اسپیشلی فاروق صاحب جو ہیں یہ الریاض سے تشریف لائے ہیں. تو اس وقت ہم سیدنا امیر حمزہ شہدائے احد ان کے مزار اقدس پر موجود ہیں. امیر حمزہ دی ہے, باقی شہداء سارے یہاں پر
یہ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں یہ اجتماعی کمر ہے، جبکہ وہ دوسری طرف جو ہے وہ آپ کو سارے نو کٹھے نبی پاک نے فرمایا سارے نو کٹھا جڑا دفن کر دیتا جاوے، اتنے اخضر نامی گھاس ڈال دیتی جاوے۔ اج اسی جڑا ہے مسلمان کس سٹیج تے چلے گئے نے اور کنی عیاشی کر رہے ہیں، پھر بھی اسلام دی قدر نہیں۔ دعا مانگ لو، دعا منگوائیں جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلیہ وصحبہ وسلم۔ بیمار سے استقام عاجلہ مشفع زاہد رضا نوری صاحب کی والدہ کو بھی صحت عطا فرما، جو ہسپتالوں میں بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرما، پاکستان کی خیر فرما، پاکستان کو استقامت عطا فرما، ملک سے دہشت گردی کا یا الہ العالمین خاتمہ فرما، دہشت گردوں کو تباہ و برباد فرما دے یا الہ العالمین، وطن عزیز کو ترقی خوشحالی عطا فرما یا الہ العالمین۔ ہم سب یہاں پر موجود ہیں، یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے یا الہ العالمین۔ جن دوستوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے ان سب کی حاجات کو، دلی حاجات کو پورا فرما دے یا الہ العالمین۔ ہمیں مانگنا نہیں آتا لیکن یا الہ العالمین تجھے دینا تو آتا ہے، یا اللہ اپنے کرم کے صدقے، اپنی رحمت کے صدقے یا الہ العالمین اپنی رحمت کو دیکھ، ہمارے گناہوں کی طرف نہ دیکھ یا الہ العالمین۔ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے یا الہ العالمین۔ جن احباب کے پاس بچے ہیں، اولاد ہے، ان کو نیک صالح اولاد جو ہے ان کو نیک بنا دے یا اللہ۔ جن کے اپنے در پہ حاضری کا سلسلہ یوں ہی چلتا رہے، آنا جانا جو ہے یہیں چلتا رہے یا الہ العالمین۔ ہم نے جو یہاں پہ کام کیے ہیں، جو عبادات کی ہیں، جو ہم نے کوششیں کی ہیں، یا اللہ اپنی کرم، اپنے صدقے، اپنے کرم، اپنی رحمت کے صدقے ان کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت میں لے لے یا الہ العالمین۔ اپنی رحمتوں کا نزول جو ہے وہ ہمارے ساتھ جو مرد و خواتین ہیں سب پر آپ کی رحمتوں کے نزول جو گھروں میں بیمار پڑے ہیں، زاہد رضا صاحب کی والدہ بیمار ہیں، اسی طرح حسن صاحب بیمار ہیں یا الہ العالمین۔ جتنے بھی دوست یہاں پر موجود ہیں ان کو سب کو صحت کاملہ عاجلہ مشفع نصیب فرما، تندرستی عطا فرما یا الہ العالمین۔ ہمارے بھائی چودھری فاروق صاحب نے جو ہے وہ ہماری زیارتوں کا اہتمام کیا ہے، ہمارے لیے انہوں نے کوشش کی ہے، یا اللہ ان کی اس کوشش کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما، ان کی مال جان میں برکتیں عطا فرما، ان کو روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا خادم بنا دے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب السکر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیدان یا الہ العالمین۔ جن دوستوں نے مجھے دعا کے لیے کہا، حکیم احمد فراز صاحب کو دعا کے لیے کہا، منور دانی صاحب کو دعا کے لیے کہا، یا اللہ ان کی دعاؤں کو ان شرف قبولیت میں لے لے اور سب کو جو ہے وہ در رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب فرما یا الہ العالمین۔ جو ہمارے فیس بک فرینڈز ہیں، راؤ مشتاق صاحب لائن پہ ہیں، زاہد رضا صاحب ہیں، آفتاب صاحب ہیں، ممتاز احمد فاضل کا صاحب ہیں، رانا صادق صاحب ہیں، یا اللہ ان سب کو جو ہے در رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار اللہ خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین یہ آپ پہاڑ دیکھ رہے ہیں، آپ کے سامنے آپ ساریاں ایک ایک لے لو بس، ساریاں کنے کنے کرو کنیاں مریم بوٹی بس ایک لے لیں، ساریاں لے لو بس، چلو لے لو ایک محمد بوٹی چل صاحب، ایک محمد بوٹی بھی وہ کدے واسطے پہلے شوگر والی بھی لے لو، ادھر دیتی باجی انہوں نے، یہ مریم بوٹی شوگر والی کسی اور نے لینی، یہ بھی لے لو بس دو ہی سی اس کو شوگر والی، شوگر والیاں بھی دے دے اور۔ یا نبی سلام علیکہ سلام اللہ اپنا نے جنہوں نے ہے انہوں نے اللہ میں شفا دے۔ سلام علیکہ صلوات علیکہ۔ اود پہاڑ پر آپ یہ مناظر دیکھ رہے ہیں، یہاں پر بہت سارے احباب جو ہیں وہ لا رہے ہیں۔ یہ مدینہ شریف کی خوشبودار میٹھی اجوا کھجور ہے، یہ کلمی کھجور ہے، یہ مختلف قسم کی کھجوریں جو ہیں یہ پڑی ہوئی ہیں مختلف ریٹس کے حساب سے۔
ਚਲੋ ਜੀ ਗੱਡੀ ਚਲੋ ਸਾਰੇ ਤੋਂ ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਆਪਾਂ ਵਾਵਾ ਸਾਰੀਆਂ ਕਰਦੇ ਆਪਾਂ तो इस वक्त जो है वो सारे अहबाब अपनी अपनी गाड़ियों में बैठ रहे हैं। तो अभी नेक्स्ट जो है वो हमारा प्रोग्राम है ज़ियारात के हवाले से। ओहद पहाड़ जो है ये बिल्कुल सोने का पहाड़ है। इस पर बड़े एक्सपेरिमेंट्स हो चुके हैं। ये वो ओहद का पहाड़ है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की फ़रोग़ के लिए, इस्लाम की तबलीग के लिए यहाँ पे आपने अहले कुरैश को जमा किया था, तो बहुत सारे अहबाब जो हैं वो यहाँ पे आ गए। उन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप अरब की जितनी खूबसूरत लड़कियाँ लेना चाहें ले सकते हैं, जितना मालो ज़र लेना चाहें ले सकते हैं, लेकिन आप ये इस्लाम की तबलीग से जो है ये बाज आ जाएँ। लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मैं अगर इस पहाड़ को कह दूं कि ये पहाड़ सोने का है तो ये सोने का हो जाए, मुझे किसी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है। उस दिन से लेके आज तक ये पहाड़ जो है ये आप अल्लाह ताला आपको ये दिखाए, पहाड़ की ज़ियारत करवाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे बहुत प्यार करते थे, इस पहाड़ से। और ये उस वक़्त से लेकर आज तक जो है इसकी गोल्डन पहाड़ जो है ये नज़र आता है। आप देख रहे हैं कि ये आपको गोल्डन जो है ये नज़र आ रहा है। इस पर अंग्रेज़ ने बड़े तजर्बात किए हैं, लेकिन उन्होंने कहा है कि ये इसमें सोने के ज़रात जो हैं वो मौजूद हैं। तो ये आप देखें, ये ओहद पहाड़ का नक्शा है, इसके साथ जबल रमा है। जबल रमा ये वो पहाड़ है जिस पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 तीर अंदाज़ों को जो है वो खड़ा किया था कि वो मुशरिकीन का जो है वो पीछे से मुकाबला करेंगे। बाजी चली मिल गई सही केड़ी बाजी रज़िया जड़ी मेरे नाल आई ना। हाँ काफी थोड़ी दे देने ना अच्छा अच्छा। वो भाभी साड़ी रखे हुआ ही रोज़ा है, बोलता ही नहीं है। बोलदे को नहीं दे। हाँ तो फिर ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਫਿਰ गपशप लगती है। तो जी वापसी गाड़ी पे हम आ गए हैं। अहबाब जो हैं वो बैठना शुरू हो गए हैं। ये देखें मुख्तलिफ़ किस्म की ये गाड़ियाँ, कितने लोग जो आ रहे हैं। तुर्किया का वफ़द जो है ये आप देखें सामने आ रहा है आपके। चलो भी चलो जल्दी ना, आपकी अपनी सीट पर काफी ज्यादा जल्दी लेट हो जाएंगे, जल्दी पूरे आया करो। एक और आपो से यार पे जाना जिसे किसी नहीं लेके जाते। सुबहान अल्लाह। बाहर जाना आपको इतनी वादी जिन जिन जिन, क्या बात है जी, क्या बात है। तो हज़रत जी वकार वादी जिन जो है, वादी जिन की तरफ जो है वो प्रोग्राम जो है वो बन रहा है। पीछे की में होएगी ठहरो मां जी, आ जाओ। मैं ਉਹਦੇ ਆਪਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆ ਜਾ। ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਆਉਂ ਜਦ ਚਾਰ ਹੀ ਬੈਠੇ पीछे पीछे नहीं इतने उसी बंदे हाँ हाँ गुजरो मैं गुजर जानी है। आ जाएंगे थोड़ा पीछे सीट में थोड़ा पीछे करो ना। और क्या मजे और पीछे ये ना संगीना हो अहमद भाई जरा तरतीब लो, आ जाया करो, बंद करा दिया करो। जी जी कर रहे हैं जी, कोशिश कर रहे हैं। चलो मां जी बबू चलो जी। मुख्तलिफ हमारे फेसबुक फैमिली के फ्रेंड्स जो हैं वो ऑनलाइन हैं और हमारी इस काविश को जो है वो लाइक भी कर रहे हैं, अपने अपने कमेंट्स भी कर रहे हैं। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। काम होता शुरू करो। अलीन फैन रो वादी जिन। या अल्लाह। तो ज़ाहिद रज़ा नूरी साहब ने कहा है जी कि वादी दिन जाएं तो उस पहाड़ पे जाना है जहां हजूर जलवा फरमा हुए थे। तो वादी जिन जो है ये एक मौजज़ा है
زیارہ نہیں ہے، یہ ایک معجزہ ہے جہاں پر گاڑی جو ہے وہ بغیر سٹارٹ کیے نیوٹرل کیے جو ہے وہ گاڑی 100 کلومیٹر بلکہ اس سے زیادہ 120 کلومیٹر کی رفتار سے جو ہے وہ دوڑتی ہے۔ جبل احد پہ غار جو ہے نا، جہاں پہاڑ پہ چڑھے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، اس جبل احد پہ ابھی مکان بن گئے ہیں، پردہ داری ہوتی ہے اس لیے اندر نہیں جانے دیتے۔ ہاں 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 ہاں، اسی پہاڑ کے اوپر جبل احد کے اوپر غار ہے۔ اچھا اچھا وادی جن کی تصویریں زاہد رضا صاحب جناب ہمیں سینڈ کر رہے ہیں، تو کوشش کریں گے زاہد صاحب ہم وہاں پہ پہنچے، ہمارے ساتھ جو ہیں وہ جو ہمارے پائلٹ ہیں ماشاءاللہ بڑے ایکٹیو ہیں اور اردو زبان پر ان کو مکمل عبور ہے، عربی، انگلش، اردو اور دیگر زبانیں جو ہیں وہ بڑی اچھی بول سکتے ہیں، اور ہمارے ساتھ وہ بڑے مزے میں جو ہے وہ ہمیں زیارات کا سلسلہ بھی کروا رہے ہیں، ہمیں بڑی انفارمیشن دے رہے ہیں۔ تو میں بھی ایسا ہمیں کوئی گائیڈ نہ ملتا، یہ ہمارے گائیڈ بھی ہیں، ڈرائیور بھی ہیں۔ تو درود پاک کے نذرانوں کا سلسلہ جو ہے وہ دوبارہ سے شروع ہو گیا ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، میرے مصطفیٰ میرے مجتبی حسین آیا نہ آئے گا، حسین آیا نہ آئے گا، جو دیکھنا انہیں خواب میں تو درود ان پہ پڑھا کرو۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ خورشید قیامت کی تابش مانا کہ قیامت ہی ہوگی، مانا کہ قیامت ہی ہوگی۔ ہم ان کے ہیں گھبرائے کیوں، ہم ان کے ہیں گھبرائے کیوں، کیا ہم پہ نبی کا سایہ نہیں۔ اللہ